من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر القلب وعواقب الأمر نحمد على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل انتصار مظلوم کے عنوان پر یہ چھٹی تقریر ہے جس کو آپ سماعت فرما رہے ہیں. کوشش یہی ہے کہ نوجوان اور شاداب دل و دماغ جس قدر استفادہ کر سکیں اور جہاں تک ان بنیادوں پر اپنی فکر کو آگے بڑھا سکیں وہ تقریروں کا حاصل مقصد بن جائے. حضرات علماء جو مسلسل شرکت فرما رہے ہیں وہ ظاہر ہے کہ میرے افکار کی سرپرستی کر رہے ہیں اور اپنی
بزرگی اور وقار علمی کا اظہار فرما رہے ہیں. تو یہ خطاب ظاہر ہے کہ ان سے نہیں ہے, صرف ان کے حافظے کو تازہ کرنا ہے, مگر وہ نوجوان طبقہ جو اپنے میل جول کے اعتبار سے مختلف مکاتب فکر کے نوجوانوں سے ملتا جلتا رہتا ہے, جب اس کو یہ یقین ہو جائے کہ ہم اپنے افکار کی اتنی مستحکم بنیادیں رکھتے ہیں کہ ان بنیادوں پر بلند سے بلند تر عمارت کی تعمیر ہو سکتی ہے, تو ان کا یقین خود ایک ایسا مضبوط قلعہ بن جائے گا کہ پھر کسی کے پیدا کیے ہوئے شک سے ان کے یقین کو ضرر نہ پہنچ سکے گا. میری تقریریں مسلسل رہیں, آج بھی میں اسی سلسلے سے اپنے آپ کو مربوط کر رہا ہوں. کل آپ کو یاد ہے کہ کوئی یہ بے وجہ حنین پر گفتگو نہیں تھی, حنین پر جو گفتگو چھڑ گئی اس کے عجیب و غریب مقاصد تھے. سب سے پہلے یہ کہ یہ آخری جنگ تھی, آخری غزوہ تھا. دوسرے یہ کہ یہ وہ لڑائی تھی جس کا تذکرہ قرآن نے کیا, اور اس صراحت سے کیا کہ جس میں اشتباہ کا امکان نہیں, یعنی کوئی یہ نہ کہے کہ آیت متشابہ ہے. بڑی صاف آیتیں آئیں اور گزر گئیں, مگر آغاز جہاں سے ہوا بحث کا وہ یہ تھا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم واخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان. اے صاحبان ایمان, اپنے باپ اور اپنے بھائی کو باوجود اس نزدیک ترین رشتوں کے اگر وہ ایمان پر کفر کو ترجیح دے دیں تو اپنا دوست نہ بنانا, اپنا ولی نہ بنانا. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, اور جو اس طرح سے ان کو دوست بنائے وہ ظالم ہے. یعنی ظلم کی مختلف تعریفیں قرآن نے کی ہیں, آپ مختلف آیتوں کو سن رہے ہیں. ایک یہ بھی ظلم ہے کہ جو ایمان پر کفر کو ترجیح دے دے, اور تم اگرچہ صاحب ایمان صحیح لیکن اگر تم نے ان کو سہارا سمجھا اور اگر تم ان کی ولایت کے قائل ہو گئے
تو تمہارا شمار بھی ظالمین میں سے ہوگا, اس لیے کہ اگر نیکیاں برائیوں کو کھا جاتی ہیں تو بعض برائیاں بھی نیکیوں کو ختم کر دیتی ہیں. یاد ہوا کہ ان کو تم ولی نہ بنانا, اور اگر ایسا ہوا تو تم بھی ظالم قرار پاؤ گے. اور اس کے بعد کی آیتوں کا سلسلہ تھا, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسوله وجہاد فی سبیله فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. اگر باپ اور اولاد, اگر بھائی اور بیوی, اور اگر تجارت اور مکان, ان سب کی محبتیں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد کی محبت سے بڑھ جائے تو ٹھہرو, امر خدا آیا ہی چاہتا ہے. خدا فاسقین کو دوست نہیں رکھتا. یہ سلسلہ تھا, اسی سلسلے کی آیت تھی, وہ یوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم. اور یاد رکھو حنین کے دن جب کہ تم کو اپنی کثرت پر گھمنڈ ہو چکا تھا, فلم تغن عنکم شیئا, وہ کثرت تمہارے کام نہیں آئی, وہ کثرت تمہارے کام نہیں آئی. نتیجہ یہ ہوا کہ ایک مرتبہ قرآن مجید نے وضاحت کر دی مثال دے کر, اوپر تمام محبتوں کا ذکر کیا, پھر حنین کا ذکر کیا, اور حنین کے واقعات میں نے بیان کیے, اور قرآن مجید نے وضاحت کر دی, ثم ولیتم مدبرین, اور تم منہ موڑ کر بھاگ نکلے. یہ حنین, یہ وضاحت کے ساتھ آئے تھے. اور اس کے بعد اللہ نے اپنے رسول پر سکینہ کو نازل کیا, صاحبان ایمان پر سکینہ کو نازل کیا, اور ایسے لشکر سے مدد دی جس کو کوئی دیکھ نہ سکا. یہ وہ آیتیں تھیں جس کی کل تلاوت کی گئی. آج مجھے اجازت دیجئے, تھوڑی سی تفصیل رہ جاتی ہے. جب آیت شروع ہو رہی ہے حنین کے تذکرے کی, تو سورہ توبہ میں یہاں سے آیت شروع ہو رہی ہے کہ اپنے باپ اور اپنے بھائی کو اگر وہ کفر کو ایمان پر ترجیح دے تو تم ولی نہ بنانا. اس سلسلے میں حنین اور حنین میں ایک عجیب منزل جو زندگی میں 83 غزوات میں کبھی پیغمبر کی زبان سے یہ جملے نہیں نکلے کہ جب سب بھاگ گئے اور 8 بنی ہاشم, ایک پیغمبر اور ایک علی, کل 10 رہ گئے 12,000 کے لشکر میں, تو نبی ایک مرتبہ وجد کے عالم میں جھوم رہا تھا اور کہہ رہا تھا, انا نبی یو لا کذب انا ابن عبد المطلب, میں نبی ہوں جھوٹ نہیں کہتا, میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں, اگر عبد المطلب کا کوئی کفر ثابت کر دے تو نبی ظالم ہے. Oh,
میں قطعی مرتبت کی دبا ان سے یہ جملہ نہیں نکلا, باپ کا ذکر نہیں ہے, دادا کا ذکر ہے, دادا کا ذکر ہے. انا نبی لا کذب انا ابن عبد المطلب. تو اللہ کے رسول, سورہ توبہ کی آیتیں مسلسل ہیں اور اوپر یہ ہے جو ایمان پر کفر کو ترجیح دے. اور آپ اس منزل پر پہنچ کر ان کی ابوت اور اپنی ابنیت کا رشتہ, ان کی ابوت اور اپنی بنوت کا رشتہ قائم کر کے یہ بتلا رہے ہیں کہ آیت مجھ پر آئی, میں بہتر جانتا ہوں کہ وہ کافر مرے یا مومن. تاریخ ہے انا نبی لا کذب انا ابن عبد المطلب. تو عبد المطلب کا نام لے کر حنین میں اس راز کو فاش کیا جس کو تمام علماء نے لکھا کہ جب ابو طالب کا وقت رحلت قریب آیا تو ان کو جھنجھوڑ کر پوچھا کس کے دین پر مر رہے ہو؟ تو ابو طالب نے کہا علی دین عبد المطلب. دیکھیے یہ قطعی مرتبہ کی زندگی ہے. اور پھر بار بار امیر المومنین کا اپنے باپ کو یاد کرنا, اور ایسے موقع پر کہ ایک دو نہیں سب کے سامنے صفین کی لڑائی ہے, امیر المومنین مسلسل عبادتوں کی وجہ سے, شب بیداری کی وجہ سے ترک غذا کر چکے ہیں. مستقل طور پر لوگوں نے دیکھا کہ علی اکثر و بیشتر اوقات ایسے ہوتے ہیں کہ کھانا آتا ہے اور آپ کہتے ہیں کہ ہاں اب میری طبیعت سیر ہے, اٹھا لو. یہ صفین کی لڑائی کا تذکرہ ہے. تو آپس میں لوگوں نے کہنا شروع کیا اگر علی کی یہ غذا رہ گئی تو آپ کیا لڑیں گے؟ تو آپ ارشاد فرماتے ہیں مجھے معلوم ہوا کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ان کان ھذا قوت ابن ابی طالب, اگر یہی غذا رہ گئی ابو طالب کے بیٹے کی. دیکھیے آپ کہہ سکتے تھے اپنا نام لے کر, مگر جس محبت سے باپ کا نام لیا اور جس منزل پہ باپ کا نام لیا وہ یاد رکھنے کے قابل ہے. اور دنیا کہہ رہی ہے کہ اگر یہی غذا رہ گئی ابو طالب کے بیٹے کی فقط قعد عن القتال, اب علی لڑ نہ سکے گا. تو سنا دو, واللہ لو تظاہرت العرب علی قتالی, اگر یہ پورا عرب مجھ اکیلے سے لڑنے کے لیے آئے لما ولیت عنہا, میں کبھی منہ نہ موڑوں گا. شجاعت کے کمال پر ابو طالب کو یاد کیا, جہاں اپنی شجاعت کا اظہار تھا ابو طالب کو یاد کیا. ایک اور منزل تھی بعد رسالت ماں,
ابو سفیان نے آ کے کہا کہ ہم آپ کی مدد کریں گے، آپ کا حق ہے، آپ نے ارشاد فرمایا نہیں، ارشاد فرمایا نہیں، اور اس نے ایک طویل خطبہ دیا اور آخر میں کہا بل انما استو الا مکنون علم لو وقت به لطرفكم كاستراء بالارضيه في الطويج البعيد. میرے پہلوؤں میں وہ دریائے ذکار علم کا جوش زن ہے کہ اگر میں اس کی کچھ باتیں بتلا دوں تو تم اس طرح سے کانپنے لگو گے جیسے عمیق کنویں میں پانی کا ڈول بھر جانے کے بعد اس کی رسی کانپتی ہے. اور اس کے بعد آخری جملہ کا واللہ خدا کی قسم لابن ابی طالب آنس بالموت من الطفل بصد یومہ، خدا کی قسم ابو طالب کا بیٹا موت سے ایسا ہی مانوس ہے جیسے بچہ شیر مادر سے مانوس ہوتا ہے. تو کیا یہ سورہ توبہ کی آیتیں ان بزرگوں کی نگاہ سے نہیں گزری تھیں کہ نبی نے عبد المطلب کا نام لیا، وسیع نے ابو طالب کا نام، اور پھر اس طرح سے کہ جیسے کوئی ناز کرنے والا بزرگوں کی شجاعت پہ ناز کرے. بہت غور سے سنیے، ہزار مرتبہ آپ نے سنا. میں پوچھتا ہوں کہ اگر عبد المطلب شجاع تھے اور اگر نبی نام لے رہے تھے، اور اگر ابو طالب شجاع تھے اور علی نام لے رہے تھے، تو کیا یہ شجاعت غیر حق میں صرف ہوئی تھی؟ کہاں صرف ہوئی تھی یہ شجاعت؟ رائے حق سے ہٹ کر صرف ہوئی تھی؟ اگر رائے حق سے ہٹ کر صرف ہوئی تھی تو نبی نام نہیں لے سکتا حنائن میں، اور اگر رائے حق سے ہٹ کر ابو طالب کی شجاعت صرف ہوئی تھی تو علی نام نہیں لے سکتے صفین میں. دونوں شجاع ہیں، عبد المطلب بھی شجاع، ابو طالب بھی شجاع. عجیب منزل ہے یہ نہج البلاغہ کا خطبہ، لو تظاہرت العرب علی قتالی لما ولیت عنہا، پورا عرب مل کر آئے لڑنے کے لیے. تو عجیب لفظ دیکھیں، لما ولیت عنہا، یہ کتنا قرآن سے ملتا جلتا مزاج ہے. لما ولیت، میں منہ نہ موڑوں گا، ثم ولیتم مدبرین. اب آپ نے دیکھا، یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ایک گھرانہ ہے، ایک سلسلہ ہے کہ جس نے امر حق میں یہ طے کر لیا تھا، یہ طے کر لیا تھا کہ یہ گھرانہ ظلم سے الگ رہے گا. یہ ذریت ابراہیم ہے، یہ ذریت ابراہیم ہے، اسی ذریت ابراہیم میں وعدہ ہے کہ جہاں ظلم ہٹتا جائے، دور ہوتا جائے، یہاں تک کہ عصمت کی منزل پر آ جائے، تو امامت وہیں دیں گے. یہی گفتگو تھی. تو ایسے موقع پر یہ گفتگو جب چھڑ گئی، یہ گفتگو جب چھڑ گئی کہ ہم اس عدالت کو چاہتے ہیں، اس عدالت کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ جس عدالت نے صحیح معنی عصمت کا مقام پایا، عصمت کی جگہ حاصل کی، اور اس عدالت کی ضد پر جس کسی نے قیام کیا، وہ قیام ظاہر ہے ایسا ہی تھا کہ جیسے قرآن مجید نے مختلف مقامات پر ارشاد فرمایا کہ دیکھو دیکھو حق کے مقابل میں
حق کے مقابل میں کوئی اور صورت ہی نہیں ہے سوا باطل کے. حق کے مقابل میں کوئی اور صورت ہی نہیں ہے سوا باطل کے. جعل حق وزحق الباطل. حق آیا باطل گیا. ان الباطل الباطل کون زہوقا. باطل کو جانا ہی چاہیے. تو اگر اس منزل تک ہم پہنچ چکے کہ گھرانہ وہ تھا جو عدل میں اپنے آپ کو ممتاز کیے ہوئے تھا, تو جس کسی نے اس گھرانے سے اختلاف کیا جب یا اب, آپ نے جب یا اب, کل یا آج, اس کے معنی یہ ہے کہ وہ اس نے صحیح معنی میں پھر مفہوم عادل کو نہیں جانا, قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی, اور صحیح طور پر اپنے آپ کو اس نے نہیں پہچانا کہ وہ کس راہ پر جا رہا ہے. ہمارا مقصد صرف یہی نہیں ہے کہ حقیقت عدل کو پہچانے. ان تقریروں کا مقصد یہ ہے کہ ظلم کو بھی تو پہچانو. شیطان نے کیا کیا؟ سجدہ نہیں کیا, انکار کیا, اور آواز آئی وہ کانا من الکافرین, کافر ہو گیا. مگر ساتھ ہی اس نے کہا لاغوینہم اجمعین, سب کو بہکاؤں گا, الا عبادک منہم المخلصین, مگر میں تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا. تو اب اغوائے شیطانی کی صورت کیا تھی؟ اب تو بار بار سجدے کا حکم تو نہیں آ رہا تھا کہ آدم کے ہر بیٹے کو سجدے سے روکتا. دیکھیے, اغوائے شیطانی کی صورت یہ تھی کہ خود کافر ہو کر ظلم کی راہیں کھول دی. اور پہلا سبق یہی دیا کہ انسان کے لیے اغوائے شیطانی میں آنے کا طریقہ یہ ہے کہ وہ ظالم ہو جائے, اور یہی وہ منزل ہے سورہ مائدہ, وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ, ان کے سامنے بیان کرو آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ. اس قربا قربانن, دونوں نے اپنی اپنی قربانی کو پیش کیا. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخِرِ, ایک کی قربانی قبول ہوئی, ایک کی قربانی قبول نہیں ہوئی. جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی اس نے بے اختیار کہا انی لاقتلنک, اب میں تجھے قتل کرتا ہوں. تو بجائے اس کے کہ وہ یہ جواب دے کہ نہ قتل کرو, اس نے کہا قتل سے کیا ڈراتے ہو, انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ تو صاحبان تقوی کے عمل کو قبول کرتا ہے. انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ صاحبان تقوی سے قبول کرتا ہے. روز اول ایک نے قتل کی دھمکی دی, ایک نے تقوی پر اعتماد کیا. بہت عجیب گفتگو جا رہی ہے. ایک نے قتل کی دھمکی دی, ظلم کا اعلان کیا, ایک نے اپنے تقوی پہ بھروسہ کیا, کہاں ٹھیک ہے, ہاں ٹھیک ہے, قتل کر دے. اور پھر سورہ مریم, وہ آغاز, یہ انجام, ارشاد ہوا ان منکم الا واردھا, جہنم پر پل ہے,
سب کو گزرنا پڑے گا. وہ کان علی ربک حتما مقضیا, اور سب کے لیے یہ طے ہے کہ ایسا ہی ہوگا. ثم ننجی الذین اتقوا, مگر صاحبان تقوی بچ کے نکل جائیں گے. وہ نظر الظالمین فیہا جسیہ, اور ظالموں کو ہم جہنم میں جھونک دیں گے. تو تقوی اور ظلم, تقوی اور ظلم, عجیب منزل ہے. ننجی الذین اتقوا ظلم کے مقابل میں صابرین نہیں کہا. صبر, صبر وقت کے ساتھ ہے. یہ ظلم ہوا یا صبر ہوا؟ جب ظلم ہٹ گیا صبر کا وقت بھی ختم ہوا. نہیں, ظالم کے مقابل میں تقوی, یہ بتلانے کے لیے کہ اس کا ظلم ہمیشہ ہے, اس کا تقوی ہمیشہ ہے. اس منزل پہ پہنچ کر یہ دوسری بات آپ کے سمجھ میں آئی کہ تقوی کا ذکر کیا خداوند علی اعلی نے سورہ مریم میں. ثم ننجی الذین اتقوا, ہم نجات دیں گے صاحبان تقوی کو. وہ نظر الظالمین فیہا جسیہ, اور حوالے کر دیں گے جہنم کے ظلم کرنے والوں کو. ظلم کرنے والوں کو اس دہشت آگ میں, مگر اس کے ساتھ ساتھ, اس کے ساتھ ساتھ ایک عجیب مندر, ایک عجیب کبھی کبھی مشیت ایزدی نے یہ طے کیا. ذرا تقریر کے اس رخ کو دیکھیے, کبھی کبھی مشیت ایزدی نے یہ طے کیا کہ ظلم کے مقابل میں تقوی مناسب ہے, مگر جب ہم اجازت دے دیں تو صاحبان تقوی نہ صرف مدافعات کریں بلکہ جہاد کریں. دیکھیے, جو جہاد جہاں واجب ہوا ہے اور جہاد کی آیت جہاں آئی ہے وہ یہ ہے سورہ حج, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, ہم نے اجازت دی ہے قتال کی ان لوگوں کو جن پہ ظلم کیا جا رہا ہے کہ لڑاؤ, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر, اور اللہ ان کی نصرت پر قادر ہے. یہ وہ لوگ ہیں, اخرجوا من دیارہم بغیر حق, ان کو ان کے گھروں سے بغیر کسی حق کے نکالا گیا ہے. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر للذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا اللہ, ان کی غلطی بس اتنی تھی کہ وہ کہتے تھے اللہ ہمارا رب ہے, اور اتنی سی بات پہ ظلم کیا. لڑو, اب لڑو. تو یہ مدینہ کے راستے میں آیت آئی جب مکے سے چل رہے تھے اور رسول جہاد کا حکم لے کے مدینہ پہنچے. رسول جہاد کا حکم لے کے مدینہ پہنچے, مکے میں جہاد واجب نہیں ہوا, مکے میں جہاد واجب نہیں ہوا. زحمتیں تھیں, زحمتیں تھیں, مگر زحمتوں کے مقابل میں ایک ایسی ہستی بھی تھی, ایک ایسی ہستی بھی تھی کہ جس سے مطمئن تھی ذات رسالت کہ جب تک یہ ہے مجھے کوئی دکھ نہیں پہنچائے گا. اور جیسے ہی ابو طالب کی آنکھیں بند ہوئی ہجرت کا حکم آیا, 50 برس حفاظت کی ہے, 50 برس حفاظت کی ہے, اور ایسی حفاظت کی ہے کہ جو کام لشکر نہ کر سکے وہ تنہا نے کیا, وہ تنہا نے کیا. اور اس طرح سے کہ ہمیشہ قریش یہ کہتے رہے کہ
کہ ابو طالب بار بار درمیان آ جاتے ہو ورنہ ہم تو اس کو قتل کر ڈالیں. آپ نے کہا اچھا کسی کی ہمت ہے تو قتل کر کے دیکھ تو لے. ابو طالب تھے یا عبد المطلب کے بیٹے تھے جو کہتے تھے اگر سارے مکے کو الٹ کے نہ رکھ دوں تو ابو طالب نام نہیں. ایسا ناصر ملا تھا, ایسا مددگار ملا تھا, جہاد کا حکم نہیں آیا. مدینہ پہنچے, جہاد کا حکم آیا اور یہ کہہ کے آیا کہ مظلوم کو اجازت ہے کہ اب لڑے, مظلوم کو اجازت ہے کہ اب لڑے, ظالم جہاد نہیں کر سکتا. ہمیشہ یاد رکھیے یہ چھوٹی چھوٹی بات, ظالم جہاد نہیں کر سکتا, مظلوم کو جہاد کا حق ہے. اور پھر جب اذن ملے اذینا, یہ فقہ کا مسئلہ ہے, اذینا اذن ملے اور جہاد, اس لیے جہاد کہ یہ مظلوم ہے اور ایسے مظلوم ہے کہ گھروں سے نکالا گیا ہے اور خطا یہ ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے. تو آپ نے دیکھا کہ مظلوم کی منزل یہ ہے کہ لڑے لڑے اور اگر مارا جائے یا قتل ہو جائے تو پھر مظلوم گھبرائے نہیں. لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا, خدا ان کو رزق حسن دے گا, رزق حسن دے گا اور وہ شہید ہوں گے, وہ شہید ہوں گے. اور پھر اب ظالم, ظالم اپنے انجام کو پائے گا, ظالم اپنے انجام کو پائے گا. وہ ترى الظالمین مشفقین, رسول تم دیکھو گے قیامت کے دن ظالم آئیں گے کانپتے ہوئے آئیں گے, تھر تھراتے ہوئے آئیں گے. وہ ترى الظالمین مشفقین وہو واقع بہم, اور ایسا ہی ہوگا. آپ معلوم جب قرآن مجید اس شدت کے ساتھ کہے تو سورہ قاف کی ایک آیت ہے, ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید, میری باتیں بدلتی نہیں, میں بندوں میں ظالم نہیں ہوں. سورہ قاف, ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید, میرے قول میں تبدیلی نہیں ہے, میں ظالم نہیں ہوں. جہاں بات بدل گئی ظلم ہے, آج کچھ کل کچھ صبح کچھ شام کچھ ظلم ہے. کچھ سمجھ رہے ہیں آپ میری باتوں کو؟ ارے جس کے قول و فعل میں اعتبار نہ ہو, اعتماد نہ ہو, انسلاک نہ ہو, ارتباط نہ ہو, ظلم ہے. ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید, میرا قول نہیں بدلتا. وہ واقع بہم, ایسا ہوگا اے رسول کہ جب ظالم قیامت میں آئیں گے تو ایک کانپیں, کانپتے رہیں. اور پھر والذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور جو ایمان اور عمل صالح رکھتے ہوں گے, فی روضات الجنات, وہ جنت کے باغوں میں ہوں. لہم ما یشاؤون عند ربہم, وہ جو چاہیں گے ان کے رب کے پاس ان کو مل جائے گا. ذالک ھو الفضل الکبیر, سورہ شورا سے آیتیں پڑھ رہا ہوں, جس سورے سے میں نے عنوان کی آیت نکالی ہے اسی سورے سے سلسلے کی آیتیں ہیں, سلسلے سے آیتیں. وترى الظالمین مشفقین, قیامت میں دیکھے گا ظلم کرنے والے کانپتے ہوں گے, ایمان والے نعمتوں میں ہوں گے. وہ ذالک الذی, اور اسی وجہ سے یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, اسی لیے خداوند علی اعلی نے بشارت دی صاحبان ایمان اور عمل صالح کو, قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا.
شورا تو اٹھا کے پڑھیے, آیتوں کا سلسلہ کیا ہے؟ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ, پوری آیت نہیں ہے, اس کے پہلے آیتیں ہیں, اس کے بعد آیت ہے. یعنی وہاں نہ وقف ہے نہ ٹھہرنے کی اجازت ہے. سلسلے سے پڑھو. ظالم کا انجام یہ ہے. مومن کی نعمت یہ ہے. تم کہہ دو اجر نہیں مانگ رہا ہوں, اجر نہیں مانگ رہا ہوں, مودت قربا لازم ہے, اجر نہیں مانگتا. یہ ترجمہ غلط ہے کہ میرا اجر ہی مودت ہے. نہیں, اجر نہیں چاہیے, مگر قربا کی مودت لازم ہے اگر ظلم سے بچنا ہے. دیکھیے, یہ بحث بہت اہم ہے اور میں اس کو نہایت ہی خاموشی کے ساتھ آپ کو سنا رہا ہوں. محی الدین عربی نے بڑی تفصیلی بحث کی اپنی تفسیر میں. محی الدین عربی مرشد روحانی ہے اقبال کے. وہ لکھتے ہیں کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا, اسی طرح سے کہا جیسے سارے انبیاء نے کہا کہ مجھے اجر کی ضرورت نہیں ہے, مجھے اجر کی ضرورت نہیں ہے, مگر یہ مودت قربا, یہ مودت قربا سنو, اس لیے لازم ہے کہ جب ان کی محبت دل میں آئے گی تو مظلوم سے محبت ہوگی, ظالم سے نفرت ہوگی. ابھی آیت ختم نہیں ہوئی, آیت ختم اب ہو رہی ہے. وَمَن يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ شَكُورٌ. اب آیت ختم ہوئی. اور جو نیکی کمائے, مَن يَقْتَرِفْ حَسَنَةً, جو حسنہ یعنی کوئی خوبی کمائے, نیکی حاصل کرے, نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا, اس میں حسن ہم اور بڑھا دیتے ہیں, حسن اور بڑھا دیتے ہیں. حسن کے معنی معلوم ہے؟ چہرے کی زیبائی نہیں, اضافتوں کی مناسبت, نسبتوں کی صحت, آنکھ سے کان, کان سے پیشانی, پیشانی سے ناک, ناک سے لب و دندان, اور چہرے سے انسان کا جسم, اگر اس میں نسبت صحیح ہو تو حسن ہے. نسبت بگڑ جائے تو حسن بگڑا. اس لیے جو نیکی کمائے, من یقترف حسنا, جو حسنا حاصل کرے, نزد لہو فیہا حسنا, ہم اس میں اور اضافہ کرتے ہیں. مودت قربا کو کہا حسنا, مطلب یہ چاہ کے دیکھو, محبت کر کے دیکھو, ہم کتنی مدد کرتے ہیں یہ دیکھو. یہ سورہ شورا کی آیتیں ہیں اور اس میں بڑی تفصیلی بحث کی ہے اجر پر محی الدین عربی نے. محی الدین عربی نے اجر پر بحث کی اور کہا کہ سارے انبیاء نے کہا کہ ان اجری الا اللہ, ان اجری الا اللہ, میرا اجر اللہ پر ہے. انہوں نے کہا رسول کا بھی اجر اللہ پر ہے, رسول کا بھی صلہ اللہ دے گا, مگر مودت کا جو مطالبہ کیا ہے, مودت کا جو مطالبہ کیا ہے وہ اس واسطے نہیں کیا کہ رسول بن کے آئے تھے. مودت کا مطالبہ اس لیے کیا ہے
کہ تمہاری نجات ہو, تمہاری بخشش ہو, تم عادل سے قریب آئے, تم ظلم سے دور ہو جائیں. اس کے بعد محی الدین عربی نے 10 حدیثیں نقل کی ہیں, 10 حدیثیں نقل کی ہیں, اور صاحب کشاف نے بھی اس کو نقل کیا ہے. یہ 2 مفسر ہیں جنہوں نے یہ 10 حدیثیں نقل کی اور کہا کہ اس کے بعد رسول نے فرمایا الا ومن مات على حب آل محمد مات شہیدا, جو آل محمد کی محبت میں مر جائے شہید مرتا ہے. اب ذرا سا سنتے جائیں اس کے بعد الا ومن مات على حب آل محمد مات تائبا, جو مر جائے آل محمد کی محبت میں توبہ کیا ہوا مرتا ہے. الا ومن مات على حب آل محمد مات مغفورا, جو مر جائے آل محمد کی محبت میں وہ مغفرت شدہ ہے. الا ومن مات على حب آل محمد کمن ولد من بطن امه, جو مر جائے آل محمد کی محبت میں وہ ایسے مرتا ہے جیسے ابھی پیدا ہوا. الا ومن مات على حب آل محمد موته موت الانبیاء, جو مر جائے آل محمد کی محبت میں اس کی موت انبیاء کی موت. اس کے بعد آپ نے کیا فرمایا, یہ مسلسل حدیث ہے اور آخری حدیث, الا ومن مات على حب آل محمد مات على السنة والجماعة, جو مر جائے آل محمد کی محبت میں وہ سنت و جماعت سے مرتا ہے. اس کو صاحب کشاف نے بھی لکھا, اس کو شیخ اکبر محی الدین عربی نے بھی لکھا. میں بھی یہی چیخ رہا ہوں کہ مکاتب فقہی کا تعلق کچھ نہیں ہے, اس کو اپنی اپنی جگہ رکھو. حنفی اپنی جگہ رہے, حنبلی اپنی جگہ رہے, مالکی اپنی جگہ رہے, شافعی اپنی جگہ رہے, مگر دوست رکھو آل محمد کو. دونوں تفسیریں موجود ہیں, چھپی ہوئی ہیں, کشاف بھی ہے اور شیخ محی الدین عربی کی تفسیر بھی ہے. الا ومن مات على حب آل محمد مات على السنة والجماعة, سنت اور جماعت سے مرتا ہے. تو پھر ایسی موت کیوں نہ قبول ہو, پھر ایسی موت کی کیوں نہ تلاش کی جائے کہ جہاں دین بھی رہے, تمہاری بات بھی رہ جائے. یا پھر یہ کہ یہ دونوں علماء کی تردید کر دی جائے, صاحب کشاف کی اور محی الدین عربی. اور اگر نہیں تو پھر ہماری بات کو تسلیم کرنے کی کوشش کی جائے کہ یہاں محبت میں فرقے نہیں ہوتے, محبت میں دل ہوتا ہے. دل آپ کسی طرح سے وضو کریں, آپ کیسے ہی کھڑے ہو نماز میں, قنوت پڑھیں یا نہ پڑھیں, محبت کو اس سے کیا کام ہے. مقصد مکاتب فقہی کو بدلنا نہیں ہے, مجلسوں کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی اپنا مکتب فقہی چھوڑ کے اپنے مکتب فقہی میں, ہمارے مکتب فقہی میں آئے, کوئی جعفری بن جائے,
یہ مقصد نہیں ہے، مگر انسان حر تو بنے، کر کے حسین ابن علی نے تلوار کو نیام میں رکھا ہے تو یہی جملہ تھا زبان پر کہ ان لم یکن لکم دینن، اگر تمہارا کوئی دین نہیں ہے نہ ہو، کونو احرارا، ارے مردان فکر آزاد تو بنو، یہ میرے مولا کا ارشاد ہے، اگر تمہارا کوئی دین نہیں ہے نہ صحیح، فکر آزاد تو رہے، یہ فکر مقید کب تک؟ یہ باپ نے کہا، بھائی نے کہا، اگر باپ اور بھائی ایمان پر کفر کو ترجیح دے رہا ہے، میں نے زحمت دی اور میں سمجھتا ہوں کہ میں اور منزل سے زیادہ قریب ہو گیا، اپنی ساتویں تقریر کی میں نے تیاری کی، اس کی تمہید درست ہوئی، اور آج اسی منزل پر ایک بات اور وہ بڑی اہم بات، وہ یہ کہ سورہ روم میں ارشاد ہوا، یہ بڑی اہم آیت ہے، ہم نے کتنی بستیاں اجاڑ دیں، ہم نے کتنے گاؤں تباہ کر دیے، ہم نے کتنے شہروں کو ویران کر دیا، ہم نے کتنے تمدن مٹا کے رکھ دیے، ہم نے کیسی کیسی تہذیبوں کو الٹ دیا، کیوں؟ یا ظالمتوں، فقط اس لیے کہ وہ ظالم تھے، ایم من قریت اہلکناہا وہی ظالمت وہی خاویت علی عروشہا، بستی کی بستی الٹ گئی، بستی کی بستی الٹ گئی، ان کے چھت، ان کے مکانوں کے چھت زمین کے برابر ہو گئے، بئر معطلہ و قصر مشید، کنویں ویران ہو گئے، پانی نہ رہا، بڑے بڑے شہر اجڑ گئے، افلم یسیرو پلا، کیا ہوا، نکلتے کیوں نہیں ہیں، دیکھتے کیوں نہیں ہیں، انہی آثار قدیمہ کو دیکھ کر تو سمجھو، کہ کیسی کیسی تہذیبیں اجڑ گئیں، افلم یسیرو پلا، تکون لهم قلوب يعقلون بها او اذان يسمعون بها، تاکہ دل کچھ عقل سے کام لے، تاکہ کان کچھ سن سکے، آخری آیت کا ٹکڑا، فانها لا تعمل ابصار، سنو آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، فانها لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور، سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں، سنو آنکھیں اندھی نہیں ہوتے، سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ظلم کیا تباہ ہو گئے، ظلم کیا تباہ ہو گئے، ظلم کیا یہ تہذیب الٹ دی گئی، ظلم کیا اس ملک کو فنا کر دیا گیا، ظلم کیا اس بستی کو تباہ کر دیا گیا، اب بھی ظلم سے دنیا باز نہیں آتے، کیا خیال ہے تاریخ میں کتنے دن رہ گیا یزید، 61 کا پہلا محرم کربلا، کل 3 سال کی مہلت، 62 میں مدینہ لٹا،
63 میں مکے کو آگ لگائی، 64 میں یزید ختم ہوا، اپنی منزل پر پہنچ گیا۔ تاریخ ظلم تو اتنی مختصر، مگر تاریخ مظلوم اتنی طویل۔ اتنی طویل کہ 1400 برس ہو گئے، 1400 برس ہو گئے، مظلوم کا نام باقی ہے، مظلوم کا نام باقی ہے۔ ظلم کی حد ہوتی ہے، ظلم کی حد ہوتی ہے۔ بڑا مجمع ہے شام کے بازار میں، بڑا مجمع ہے شام کے بازار میں، سیدانیوں کے تماشے کے لیے، خلقت ٹوٹ پڑی، راستے بند ہو گئے۔ قافلہ اب آگے بڑھ نہیں سکتا، حسین ابن علی کا سر نو کے نائلہ پر، عابد بیمار اسی کے قریب، مہار تھامے، زنجیر سنبھالے، جناب زینب ناکے پر، کہ ایک لڑکا جو باپ کے کاندھے پر بیٹھا تھا، اس نے کہا ذرا مجھے نیچے تو اتارو۔ باپ نے نیچے اتارا، اس نے ادھر ادھر دیکھ کے ایک پتھر کو اٹھا لیا، ایک پتھر کو اٹھا لیا اور بے اختیار سر حسین کی طرف پھینکا، پتھر پیشانی پر لگا، پیشانی سے لہو جاری ہوا۔ جناب زینب نے بھائی کو دیکھا، ایک مرتبہ علی کی بیٹی کو جلال آیا، چاہا کہ سر کے بالوں کو کھولے، کہ حسین ابن علی کی آنکھیں عابد بیمار کی طرف گئی، مطلب یہ کہ بیٹا پھپھی کو سنبھالو۔